ناظرین حضرات چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبا دیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ کی تعریف کے لیے بولو میری بہنوں، تم ولیمے میں اسی لیے سنور کر کے جاتی ہو نا، تم شادیوں میں اسی لیے بن کر جاتی ہو نا کہ تمہاری سہیلیاں، رشتہ دار، تمہاری جو ہے وہ تعلقات کی خواتین دیکھ کر کہے دیکھو فلاں کی بہن کتنی اچھی لگ رہی ہے، دیکھو فلاں کی بیوی بالکل ہیروئن کی طرح لگ رہی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں، میرے نزدیک اس دور میں اگر سب سے بڑی گالی کوئی ہے تو وہ کسی عورت کو ہیروئن کہنا گالی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے، ہیروائن کا مطلب زنا کرنے والی، ہیروائن کا مطلب ناچنے والی، ہیروائن کا مطلب جسم کو بیچنے والی۔ حیرت کی بات یہ ہے، اگر کوئی کسی کو کہہ دے کہ تو جسم فروش ہے تو وہ اس سے لڑنے کے لیے، مرنے مارنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، جب کوئی تمہیں ہیروائن کہتا ہے تو تم جو ہے وہ گردن کو جھرجھری دیتی ہو، اتراتی ہو، مسکراتی ہو، ایک دوسرے سے تالیاں لیتی ہو۔ اوہ میری تعریف کی تو حد کر دی کہ میں ہیروائن جیسی لگ رہی ہوں۔ ارے میری بہن، ہیروائن تو زانیہ کا نام ہے، ہیروائن تو شرابیہ کا نام ہے، ہیروائن تو جسم کو بیچنے اور فروخت کرنے والی کا نام ہے۔ بلکہ فاحشہ جتنی بدکار نہیں ہوتی، اس سے زیادہ ہیروائن بدکار ہوتی ہے۔ کیونکہ فاحشہ جب زنا کرواتی ہے تو چار دیواری میں چھپ کر زنا کرواتی ہے، اور ہیروائن جب زنا کرواتی ہے تو کمرے کے سامنے زنا کرواتی ہے، اور اس کے پوسٹر لگتے ہیں، اس کو فلموں میں دکھایا جاتا ہے۔ اتنی بدترین عورت کا ٹائٹل لے کر کے تم اتنی خوش ہوتی ہو؟ ارے تمہیں تو یہ ہونا چاہیے کہ میں کسی ولیمہ میں شان سے جاؤں کہ کوئی مجھے دیکھ کر پکار اٹھے۔ تو بالکل کنیز فاطمہ لگ رہی ہے، تیری زندگی کو دیکھ کر کے نبی کی شہزادی کی زندگی یاد آ گئی ہے، تیری زندگی کو دیکھ کر کے ام المومنین اما عائشہ کی زندگی یاد آ گئی ہے۔ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے، تمہاری سوچ بدل گئی، تمہاری فکر بدل گئی، تمہارا انداز زندگی بدل گیا۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، دو جملوں کا خراج وصول کرنے کے لیے جب تمہیں اتنے دردناک عذاب میں مبتلا کیا جائے گا، اللہ کے حبیب فرماتے ہیں تھوڑا اپنے آپ پر رحم تو کرو۔ اللہ اکبر، ہمارے بچپن میں جب اشتوں جلائے جاتے تھے تو اشتوں کے اندر ایک پین لگائی جاتی تھی، اگر وہ پین عورتوں کو چبھ جاتی تو عورتیں چیخ پڑتی تھی۔ ایک پین اگر کوئی عورت کو چبھا دے تو عورت چیخ پڑتی ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جب کوئی عورت اس لیے بن سمر کر اپنے گھر سے نکلتی ہے کہ مرد دیکھ کر کے اس کے فتنے میں مبتلا ہو جائے، ایسی عورتوں کی چمڑی کو قیامت کے دن آگ کی کینچی سے کاٹا جائے گا، جہنم کی آگ کی بنی ہوئی کینچی سے کاٹا جائے گا۔ میری بہنوں تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم سیریل دیکھ کر، فلمیں دیکھ کر، دنیا کی فیشن میں مبتلا ہو کر تم نے اپنے آپ کو اللہ کے عذاب کے حوالے کر دیا۔ میری بہنوں، دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں ہے، دنیا کا کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو میرے اللہ کے عذاب کو برداشت کر سکے۔ اگر میرا اللہ ہلکے سے ہلکا عذاب دے تو بھی دنیا کا کوئی انسان میرے اللہ کے عذاب کو برداشت نہیں کر سکتا۔ اپنے کروڑوں گناہ، اپنے لاکھوں گناہ، اپنے ہزاروں گناہ جو تم کر رہے ہو، اس کا انجام تو دیکھو۔ قرآن کہتا ہے وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَهَنَّمَ۔